कराची में बिगड़ी हुई औलादों का झगड़ा जो है वो खून रेजी में तब्दील हो गया। लड़की मार्शा का चक्कर है या पैसों का लेन देन है, इस आखिर ये मामला है क्या? एक बिगड़ी हुई औलादों में मुस्तफ़ा भी शामिल है, अरमगान भी शामिल है, शहराज भी शामिल है। ये सब एक ग्रुप है, उसमें एक लड़की नाम बताई जा रही है, उसका नाम है मार्शा। ये चारों का एक ग्रुप था और इनका जो है आपस में झगड़ा हुआ है, लड़की पे हुआ है, पैसों के लेन देन पे हुआ है, क्या हुआ है। और एक और बात बताई जा रही है कि एक बहुत बड़े मनशियात फरोश भी हैं ये लोग। ये सब सोशल मीडिया की खबरें जो मैं आपको बता रहा हूँ। असल खबर ये है, कत्ल भी हो गया, लाश भी मिल गई, एदी ने दफना भी दिया, मुलजिम जो है गिरफ्तार होकर जेल चला गया, मुलजिम ने एतराफ़ जुर्म भी कर लिया। लेकिन वही बात 1 करोड़ की कि क्या मुस्तफ़ा कत्ल भी हुआ या नहीं हुआ, इस पे बात करते हैं उसामा से। उसामा, ये आखिर जो वाक़या पिछले 1-1.5 महीने से चल रहा है और इस टाइम सोशल मीडिया पे उरूज पर है। हर आदमी के पास एक ही सवाल है कि ये डिफेंस के इतने बड़ी हुए जो बिगड़ी हुए बच्चे हैं, जिनकी उम्रें भी 23 साल है, 25 साल है, 27 साल तक की औलाद इनकी उम्रें हैं, और ये इतने बड़ी माफिया की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं आजकल। जो अब जो इनके आपस का झगड़ा जो सबके सामने आ गया है और जो इतना खून रेजी हुई है, जिसके बारे में एक बहुत बड़ी हिस्ट्री है। आखिर ये मामला है क्या? देखें, ये मामला शुरू होता है 6 जनवरी को, जब मुस्तफ़ा अपने घर से जाता है और अचानक लापता हो जाता है। वालिदैन की जानिब से दूसरे दिन जो है वो रक्षा थाने में दरख्वास्त दी जाती है। पुलिस जो है वो मुबैना लापता का मुकदमा दर्ज कर लेती है और उसके बाद फिर तफ्तीश शुरू करती है। लेकिन कुछ दिन गुजरने के बाद जब मुस्तफ़ा नहीं मिलता तो वालिदा अपने थ्रू जो है वो कोशिशें करती हैं और देखती हैं कि क्या है। तो फिर कुछ एक वालिदा को कॉल मौसूल होती है। जब कॉल मौसूल होती है तो केस ABCC को मुंतकिल हो जाता है। जब ABCC कुछ तफ्तीश करती है, लेकिन कुछ आगे पीछे मामलात होते हैं, फिर वालिदा अपने थ्रू कोशिश करती हैं और ABCC को कुछ प्रूफ देती हैं। तो ABCC गुज़िश्ता हफ्ते डिफेंस के एक बंगले पे छापा मारती है खैबान मोमिन में, जहां पर जो है वो उसको शदीद मुज़ाहमत का सामना करना पड़ता है और जो है 4 घंटे तक मुकाबला जारी रहता है, जिसके बाद अरमगान को जो है वो गिरफ्तार किया जाता है 4 घंटे तक। और उसमें जो है एक DSP पुलिस का एहसन जुल्फ़िकार ABCC में जो तैनात थे वो ज़ख्मी होते हैं, उनके साथ एक और पुलिस कांस्टेबल ज़ख्मी होता है। उसके बाद पुलिस अंदर घुसती है। जब मज़ीद चीज़ें मिलती हैं, वहाँ से जदीद तरीन असला 64 के करीब लैपटॉप बरामद होते हैं। ये तमाम चीज़ें अरमगान की थी, गाड़ियाँ वहाँ से बरामद होती हैं और कुछ खून के जो है वो धब्बे वहाँ से पुलिस को मिलते हैं अरमगान। और उस दिन वहाँ से एक लड़की भी बरामद होती है, उसका जो है वो अभी ज़्यादातर मामला सामने नहीं आ रहा। लेकिन जो फिर केस बढ़ता है, अरमगान कुछ नहीं कहता। अरमगान को दूसरे दिन जब अदालत में पेश किया जाता है, जज जो है वो उसका रिमांड तक नहीं देता, उसको जेसी कर दिया जाता है। फिर तहकीकाती मज़ीद आगे बढ़ते हैं, कुछ आला अफसरान, आला एजेंसियां जो हैं वो तहकीकात में शामिल होती हैं और वो उसके थ्रू जो है अरमगान के मुलाजमीन को उठाती हैं। वो नाम लेता है शराज का। जब एजेंसियां शराज को शामिल तफ्तीश करती हैं तो शराज मामला उगलता है और उसके बाद फिर ये मामला पेश आता है कि शराज की निशानदही पर बलूचिस्तान के इलाके में उसका बताना है कि हम वो उसको वहाँ पे तशद्दुद का हमने उसको 6 जनवरी को निशाना बना। मुस्तफ़ा को शराज का बयान है, शराज का ये बयान है कि उसको फिर उसकी गाड़ी में ही मुस्तफ़ा की गाड़ी में हम उसको लेके गए बलूचिस्तान के करीब। वहाँ हमने एक पुलिस मोबाइल जब देखी तो उससे हम कुछ दूर रह गए और दोहरा जी के करीब ही हम कच्चे के एरिया में उतरे। वहाँ पर हमने उस गाड़ी को और मुस्तफ़ा की लाश को जो है वो आग लगा दी। उस वक्त तक मुस्तफ़ा जो है वो जिंदा था शराज के बयान के मुताबिक। अच्छा। और फिर वो पुलिस जो है वो कुछ दिन 11 जनवरी को पुलिस को एक गाड़ी से मिलती है लाश, जली हुई गाड़ी होती है, उससे लाश मिलती है। वो हुकाम एदी हुकाम के हवाले कर देते हैं। एदी जो है अपने पास 4 रोज़ तक रखते हैं। 16 जनवरी को कराची वो लाश आ जाती है और उसको माजकोट के कब्रिस्तान में दफना दिया जाता है। हब से लाश को है, गाड़ी जो जलाते हैं लोग, ये जो गाड़ी जलाने का वाक़या, उसकी खबर भी आ गई थी उस दौरान ही बीच में। उसकी खबर उस दौरान नहीं आई थी, पुलिस उस वक्त तक कोई तफ्तीश नहीं कर पाई थी। ये वाक़या कुछ दिन बाद जब शराज ने बयान दिया है तो ये वाक़या आया है। पुलिस ने वहाँ पर FIR दर्ज कर ली थी कि एक नामालूम गाड़ी मिली है जिसमें जो है वो आतिशबाजी हुई थी और उससे एक डेड बॉडी मिली है। अब कल जो है वो बयान मजीद ये ईदी जो वो है फैसल ईदी, उनके सरबराह, उनका कहना है कि जो हमें लाश मिली थी ना उसका धड़ था ना उसका हाथ पाँव, सर हाथ पैर नहीं थे, सिर्फ वो उसका जो है वो धड़ था। और अब जो है, और जब शुरू में जब अरमगान को गिरफ्तार किया था, अरमगान का बताना था कि उसने जो है वो उसको कत्ल करके मलीर नदी के पास फेंक दिया है। लेकिन उस वक्त पुलिस ने ना उससे कोई तफ्तीश की, ना उसको जाए वकुआ ले जाया गया, कुछ नहीं मिला। कल DNA रिपोर्ट आ गई है। जो अरमगान के घर से जो खून के ट्रेसेस मिले थे वो मुस्तफ़ा की वालदा के खून से मैच कर गए हैं। अच्छा, तो ये तो हो गई बात क्लियर कि ये हो गया। अब जो उसका जो घर है, जो डिफेंस में उन्होंने अभी किराए पे लिया है, बकौल तुम्हारे अभी लिया है, और उस मकान के अंदर एक ख़ास रूम था। जो अब बता रहे ये हैं, जो असल खबर ये आई है कि अरमगान का नाम कोई नहीं जानता। आपने स्क्विड गेम देखा होगा, उसमें भी एक फ्रंट मैन था जिसको कोई जानता नहीं था और वो कत्लेआम करता था। इस तरह ये भी एक तरह से कोई गेम की शक्ल इख्तियार कर गया है अरमगान। इसको बोलते थे बॉस।
یہ ایک باس بنا ہوا تھا, ایک مافیا کی شکل اختیار کر چکا تھا, اور یہ کم عمر لڑکوں کا ایک بہت بڑا گینگ ہے, جن میں سے یہ آپس میں لڑ گئے, جس کی وجہ سے یہ معاملہ سامنے آ گیا, کیونکہ اس کی والدہ آ گئی, والدہ کے بیان بھی آ گیا. لیکن ارمغان جو کمرہ اس نے بنایا اپنے گھر میں, خاص روم بنایا جس میں کوئی جا نہیں سکتا تھا, اور جو ملازمین کام کرتے تھے ان سب کے موبائل فون گیٹ پر رکھوا دیا کرتے تھے, اس میں 35 کیمرے لگے ہوئے تھے, اس روم میں ہی سب کام کرتے تھے. ارمغان کا دیکھیں جو گھر ہے ڈیفنس خیبان مومن میں ایک بنگلہ ہے, یہ کچھ دن قبل ہی اس نے کرائے پر لیا تھا. یہ جو ایک پراسرار بنگلہ ہے جس میں تمام جو چیزیں ہیں الیکٹرک لاک سے لے کر وہ تمام الیکٹرانکس ہیں, الیکٹرانک لاک سے گیٹ کھلتا ہے, تمام چیزیں ہوتی ہیں, اور تمام گھر میں جو ہے وہ 35 سے زائد کیمرے نصب کیے گئے ہیں, تمام نگرانی کی جاتی تھی. اور ایک جو خصوصی کمرہ تھا جہاں ارمغان رہتا تھا, وہاں مبینہ طور پہ بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ اس کو تشدد کا نشانہ بنایا. یہ کمرہ بھی مصطفیٰ کو خفیہ وہاں سے جو ہے وہ پولیس کو ٹریسز بھی ملے تھے. اب معاملہ والدہ نے الزام لگایا ہے کہ ایک لڑکی ہے جس کے چکر میں اس کو جو ہے مصطفیٰ کو قتل کیا گیا, جس کا نام ہے مارشا, اور وہ پہلے اس کے 4 سال تک اس کے ساتھ مصطفیٰ کے ساتھ تعلق میں رہی. پھر وہ اس کو دھوکہ دے رہی تھی. اس کا جو ہے وہ دونوں کے درمیان ارمغان اور اس کے مصطفیٰ کے درمیان جھگڑا بھی جس پر ہوا, اور اس کو جو ہے قتل کرنے کے بعد والدہ کا بیان ہے کہ ارمغان نے اس کو مارشا کو بتایا, اور مارشا جو ہے وہ 12 جنوری کو دوبارہ امریکہ چلی گئی ہے. اب جو ہے وہ FIA اس پہ کام بھی کر رہی ہے, انٹرپول کی مدد بھی لی جا رہی ہے کہ مارشا کو شامل تفتیش کیا جائے. ایک مبینہ طور پر آڈیو بھی اس کے سامنے آئی تھی جس میں وہ مصطفیٰ لاسٹ جو آڈیو کہا جا رہا ہے اس میں وہ اپنے دوست کو کہتا ہے کہ میں ارمغان کالے کے گھر جا رہا ہوں, تم بھی جم سے فری ہو کر وہیں آ جاؤ. وہ کہا جا رہا ہے کہ اس کی لاسٹ آڈیو. تو اب جو یہ اتنا بڑا کیس کھل گیا ہے, دوسرا یہ ارمغان جو اتنا بڑا, میں بولتا ہوں کہ انسان تو نہیں ہے, وہ درندہ ہے, کہ اتنا بڑا درندہ ہے جو قتل کر کے گھومنے کے لیے اسکردو چلا گیا. یہ واقعہ کیا ہے؟ ہاں دیکھیں, جب یہ واقعہ کچھ اس طریقے سے بتانا ہے کہ جب یہ 5 جنوری کو انہوں نے واقعہ قتل کیا ہے مبینہ طور پر, اور یہ پھر دونوں ارمغان جو ہے وہ کراچی پہلے ہفت کے ذریعے آیا, اور اپنے بنگلے سے ہوتا ہوا پھر یہ وہاں سے اسلام آباد اور وہاں سے اسکردو چلا گیا, اور اس نے پھر اپنے دوست شہراز کو جب بلایا ہے کچھ دن بعد, وہ پہلے لاہور گئے اور وہاں سے دونوں یہ اسکردو میں کافی دن تک رہتے رہے. پھر 23 یا 24 جنوری کو جب انہوں نے دیکھا کہ ہم سے کوئی پوچھ گچھ نہیں کر رہا, کوئی معاملہ بالکل ٹھنڈا ہو گیا ہے, تو یہ واپس کراچی آئے ہیں اور یہاں پر آنے کے رہنے لگ گئے ہیں. تو اس طرح جو واقعہ پیش کیا انہوں نے کیا, دیکھیں ارمغان اور مصطفیٰ جو تھا اس کی عمر 23-24 سال بتائی جا رہی ہے, اور اس کا چکر بتا رہے ہیں کہ اس کا جو چکر ہے وہ لڑکی جس نے مارشا سے تھا. تو اب یہ ان دونوں کا جو معاملہ کھلا ہے, تو ابھی تک یہی جو انیشل رپورٹ آ رہی ہے اس کے مطابق یہ لڑکی کا جھگڑا ہے. لیکن دوسرا جو خبر یہ آ رہی ہے کہ یہ ان کا لین دین جو تھا نا پیسوں کا, وہ کروڑوں روپے میں تھا. کیوں؟ یہ پاکستانی کرنسی میں کام نہیں کرتے تھے, یہ ڈیجیٹل کرنسی میں کام کرتے تھے, جسے آپ. اور دونوں کے اوپر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس کے اوپر ارمغان کے اوپر تو 4 مقدمات ہیں, اور منشیات کا بھی مقدمات ہے, جبکہ ایک شہری پہ بھتہ طلب کرنے کا اور فائرنگ کا بھی مقدمات ہیں, جبکہ جو مقتول مصطفیٰ ہے اس کے اوپر بھی NF کا جو ہے وہ مقدمہ منشیات کا موجود ہے. اچھا, یہ بات بھی یہاں پہ کلیئر بتا رہا ہوں, کر بھی رہا ہوں, یہ بھی بتا رہے ہیں اسامہ بھی, کہ جو مارا گیا ہے لڑکا یعنی مصطفیٰ, وہ بھی کوئی کم نہیں تھا. میں جو بتا رہا ہوں, بار بار کہہ رہا ہوں کہ بگڑی ہوئی اولادیں, یہ چاروں جو تھے یہ بگڑی ہوئی اولادیں ہیں, اور ان میں سے ایک جو لڑکی ہے اس کا کراچی کے ایک بڑے جو بزنس مین ہے اس کی بیٹی بتایا جا رہا ہے, بھتیجی بتایا جا رہا ہے مبینہ طور پہ, اور وہ کوئی چھوٹی موٹی شخصیت نہیں ہے, اسٹاک کا بڑے کاروبار, اسٹاک ایکسچینج کے بڑا کام کرتے ہیں وہ, لیکن وہ ابھی ان کا نام ظاہر نہیں کر سکتے, ان کا ابھی ثابت نہیں ہو رہا ہے, لیکن یہ صرف بتایا جا رہا ہے. لیکن اتنی بڑی جو یہ فلم چلائی ہے اس نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے ارمغان نے, اور وہ اتنا بڑا اس کو بتاتے ہیں وہ باس تھا, سب کا باس تھا, وہ لے کے چلتا, وہ کرپٹو کرنسی میں کام کرتے تھے, اور یہ سب آن لائن کام کرنے کے لوگ تھے, پیسہ بہت ہے. لیکن اب یہ جو ان کے والد صاحب ہیں جو عدالت گئے ہیں, انہوں نے عدالت میں جج سے ملنے کی کوشش کی ہے, اور جس کے بعد وہ ویڈیو وائرل ہو گئی تھی, وہ بھی واقعہ یہی ہے نا؟ ہاں, کچھ ایسا ہی واقعہ ہے. جب پولیس نے ارمغان کو اس دن دوسرے دن گرفتار کیا ہے تو عدالت میں پیش کیا, عدالت کی جانب سے ریمانڈ نہیں دیا گیا, اور مبینہ طور پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ والد جو ہیں وہ 2 گھنٹے تک جج کے کمرے میں بیٹھے رہے اور عدالت نے ریمانڈ نہیں دیا, جبکہ پولیس اہلکار اور DSP جو ہیں وہ زخمی واقعے میں ہوئے تھے. اب گزشتہ روز بھی جو ہے وہ عدالت میں جب پیش کیا گیا تو والد اس بات پہ جھگڑا کرتے رہے کہ مجھے اندر جانے کی اجازت دی جائے, لیکن والد کو اب اجازت نہیں دی گئی تھی. تو بہرحال یہ ایک واقعہ جو ہے, اس کی تفصیل پوری مکمل تفصیل آپ کو سامنے بتائی, ہمارے کرائم رپورٹر ہیں, اور اس پوری خبر پہ ان کی نظر ہے, اور اس کے معاملے پہ آپ کو بہت زیادہ اپڈیٹ بھی دی ہے. جو اب تک یہ 1-1.5 مہینے میں جو کچھ واقعہ ہوا, پورا ایک نچوڑ ہم نے آپ کو بہت جلدی میں بتایا. بہت ساری چیزیں ہم نے اس میں سے کل بھی کی ہے, ہم چاہ رہے تھے آپ کو کم سے کم بتا دیں وقت کے اندر. تھوڑی سی ویڈیو بڑی ہو گئی, لیکن یہ ضروری تھی آپ تک پہنچانا کہ یہ اتنا بڑا واقعہ ہے, یہ ایک لڑکی کا واقعہ ہے یا پیسوں کا لین دین کا واقعہ ہے, یا کیا معاملہ ہے. دوسرا آخر میں سوال وہی کھڑا ہوا ہے کہ اتنا کچھ ہو گیا,
خون کے شناخت ہو گئی, سب کچھ ہو گیا, ڈی این اے ہو گیا, لیکن باڈی کا ابھی تک ڈی این اے نہیں ہوا. جب تک باڈی کا ڈی این اے نہیں ہوگا تو کیا پتا, کیا کنفرم ہو سکتا ہے کہ جو گاڑی میں لاش کو جلایا گیا تھا وہ مصطفیٰ کی ہی ہے؟ کیا پتا کوئی اور گیم تو نہیں ہے یہ سب ابھی کچھ کہہ نہیں سکتے, کیونکہ اب ڈی این اے جب ہو جائے گا باڈی کا تو پھر معلوم ہوگا اصل حقیقت کیا ہے, کیا واقعی مصطفیٰ کو مار دیا یا کوئی اور باڈی تو نہیں ہے اس کی جگہ پہ, کیونکہ یہ بھی اب ڈی این اے میں معلوم ہو جائے گا. یہ ایک لمبی فلم ہے جو اب 1-1.5 مہینے کی جو ہم نے آپ کو مختصر بتا دی ہے کہ یہ ایک چکر جو ہے ارمغان کا اور یہ بگڑی ہوئی اولادوں کی جو کہانی ہے, پیسوں کا اتنا پیسہ تھا, سب کچھ تھا اور اب اس کے باوجود یہ سب کچھ ہو گیا. تو یہ ابھی فی الحال اپڈیٹ ہم نے دے دی آپ کو. اب اس کے بعد جو بھی کوئی نئی اپڈیٹ آئے گی ہم آپ کو ضرور بتائیں گے. تو نیکسٹ اپنی میزبان جاوید صدیق اور اسامہ کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.